مقدر میرے گھر وہ خیر الورا گئے ہیں یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر حلیمہ مقرب ہے بے شان والے کلیم و مسیح بھی مقرب ہے بے شک خلیل و نجیبی بڑی شان والے کلیم و مسیح بھی کلیم و مسیح بھی جن کے قدموں کے بوسے لیے عرش نے جن کے قدموں کے بوسے وہ روح لقب مصطفیٰ گئے ہیں وہ امی لقب مصطفیٰ خدا گئے ہیں لحد میں رسول خدا گئے ہیں